نحمده و نصلي على رسوله الكريم۔ دور حاضر میں مذہب اہل سنت کے صحیح پہچان و رضیت لکم الاسلام دینا کی روشن تفسیر، ما انا علیہ و اصحابی کی جامع تشریح، صحابہ و تابعین و ائمہ مجتہدین کے مسلک کی پرنور تعبیر ہی کا دوسرا نام مسلک اعلی حضرت ہے۔ اعلی حضرت قدس سرہ کی قائم فرمودہ جماعت، جماعت رضا مصطفیٰ کا 101 سالہ جشن عبدالسلام مسجد عبد الرحمان اسٹریٹ ممبئی نمبر 3 میں منعقد ہو رہا ہے۔ احباب اہل سنت شرکت فرما کر اپنے ایمان و عقیدے کو تازگی بخشیں۔ محمد نعیم رضوی مصباحی، رحمانیہ مسجد، جوگیشوری، ممبئی۔